अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के हवाले से एक ख़बर आई है, लेकिन उसके साथ एक और ख़बर जो चल रही है, क्या वाकई जनरल फैसल नसीर बीमार है और मुल्क छोड़ के जाने वाला है। ये सितंबर का महीना है, ये क्यों सिग्निफिकेंट है मैं आपको बताता हूँ। एक हिस्टोरिकल फैक्ट भी है, एक साहब ने तारीख़ों का बड़ा ज़बरदस्त इस्तेमाल किया था और उसके बाद एक बहुत बड़े ओहदे पर पहुँच गए हैं। आपको बहुत सारी चीज़ों से आगाह करता हूँ, अपना तजिया भी देता हूँ इस पर कि क्या खेल चल रहा है, क्या वाकई बीमारी है या कोई बड़ी गेम डालने का फैसला हुआ है। लेकिन इससे पहले हम ज़रा जायज़ा लेते हैं जो कुछ असम्बली के साथ किया गया, जिस तरह से बदसलूकी की गई और गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ दी गई। नाज़रीन इकराम, स्पीकर कौमी असम्बली ने सार्जेंट आर्म्स और मज़ीद अहलकार जो 4 हैं उन्हें मुअत्तल कर दिया है 4 माह के लिए। यानी हमलावर कोई और, नकाब पोश कोई और, लेकिन सस्पेंड वो होता है जो खुद बेचारा किसी और के रहमो करम पर है। ये हमारी पार्लियामेंट का हाल है इस टाइम कि इनकी कोई हैसियत और औकात नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि जहां कंपनी ने सब कुछ किया है, जहां इस निज़ाम को रौंदा है, कंपनी ने इस निज़ाम का रेप किया है, वहां पर 4 किरदार ऐसे हैं जिन्हें मत भूलें। काजी, जरदारी, शहबाज और अयाज सादिक, ये 4 किरदार हैं जिन्होंने इस निज़ाम के साथ ये किया है और कंपनी की मदद की है। इलेक्शन की चोरी, डाका, इसमें ये 3 करैक्टर्स इन्वॉल्व हैं और चौथा करैक्टर असम्बली बनने के बाद मुसलसल इन्वॉल्व है। कंपनी सब कुछ करती है, लेकिन करवाती किन से है? वो इस तरह के लोग हैं जिनसे करवाती है। दूसरी तरफ काजी कह रहे हैं कि मैनू एक्सटेंशन विखाओ, मेरा मूड बने। यानी काजी साहब एक्सटेंशन के लिए उल्टे लेटे हुए हैं कंपनी के सामने। सूरत हाल इंतहाई गंभीर है और खान की बहनों ने बड़ी तशवीशनाक बात की है। पहले हम ये सुन लेते हैं, फिर आपको आगाह करता हूँ कि सूरत हाल है क्या और कंपनी के पास क्या ऑप्शन रह गए हैं। जैसे इजिप्ट में उन्होंने जेल में डाल के मोर्सी को मारा था, अब ये इन्होंने फैसला कर लिया है। 1 महीना पहले मैंने भी आपको आके कहा था कि हमें पता चला है कि उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए कि अ डिसीजन हैज़ बीन टेकन टू एलिमिनेट इमरान खान। जी, अब जाहिर है इनको किसी ने अंदर से खबर दी है, ये खान के अल्फाज नहीं हैं। उन्हें खबर जिसने दी है उसने कहा है कि अ डिसीजन हैज़ बीन टेकन टू एलिमिनेट इमरान खान, फैसला कर लिया गया है कि खान को ख़त्म कर दिया जाए। खान ने आज अपनी बहनों को कहा है कि इन्होंने फैसला किया है कि जैसे मिस्र में मोहम्मद मुर्सी के साथ किया गया, ये वही मेरे साथ करने जा रहे हैं। इनके तमाम नापाक अज़ाइम खाक में मिल जाएंगे। इसलिए पीटीआई भी इतनी एग्रेसिव आपको नज़र आ रही है, अवाम में भी माहौल आपको दोबारा बनता नज़र आ रहा है। एक तरफ खान खुद कह रहे हैं, जबकि उनकी बहनें कह रही हैं कि अ डिसीजन हैज़ बीन मेड टू एलिमिनेट इमरान खान। और फिर खबर आती है कि ये फैसला हो रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाया जाए। ये सारे डॉट्स इकट्ठे कनेक्ट होते हैं। अगर एक मकरू मंसूबे में कामयाब होंगे तो दूसरे की ज़रूरत पड़ेगी। खान को खराश भी आती है और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है पीटीआई की। आप इमेजिन करें वहाँ से कितना बड़ा ऑर्गेनाइज्ड अवामी तूफ़ान आ सकता है, जो शुरू बेशक खैबर पख्तूनख्वा से होगा, लेकिन पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान हर जगह फैल जाएगा। एक तरफ खान कह रहे हैं कि मुझे मोहम्मद मुर्सी बनाने का इनका प्लान है, जबकि बहनें कह रही हैं कि उनको एलिमिनेट करने का फैसला कर लिया गया है। जबकि दूसरी तरफ खबरें हैं कि गवर्नर राज, यानी अगर खुदा ना खास्ता ये अपने मकरू मंसूबे की कोशिश भी करते हैं, कामयाब अल्लाह इन्हें कभी ना करे क्योंकि इससे मेरे मुल्क को आग लग जाएगी, तो इसका रद्द अमल रोकने के लिए फिर गवर्नर राज भी एडवांस में लगाना ज़रूरी है। सो गवर्नर राज हो, अपना पूरा कंट्रोल हो, तो फिर कोई ऐसी हरकत की जाए। तो ये खबरें आ रही हैं अब गवर्नर राज लगाया जाए। 18वीं तरमीम के बाद सूबाई असम्बली की ज़रूरत है, लेकिन क्या सदर भी गवर्नर राज लगा सकते हैं? यानी अगर काबीना और वज़ीर आज़म कहें तो कोई तरीका है सूबे में गवर्नर राज लगाने का? ज़ाहिर है कि ये आइनी माहिरीन बेहतर बता सकते हैं। मेरे ख्याल में 18वीं तरमीम के बाद ये हुआ था कि जिस सूबे की असम्बली है वो जब तक रेजोल्यूशन पास नहीं करेगी तब तक नहीं हो सकता। लेकिन देखते हैं कि ये किस तरफ लेके जाना चाहते हैं, क्योंकि कंपनी के पास वक्त और ऑप्शंस ख़त्म होते जा रहे हैं। क्या करेंगे? और मारेंगे और अगवा करेंगे और गिरफ्तार करेंगे बंदों को और तशद्दुद करेंगे। ऑफ कोर्स ये अनलिमिटेड ऑप्शन नहीं है, ये स्मॉल स्केल पे नहीं है कि आपने
خیبر پختونخوا اور صرف قبائلی علاقوں میں کرنا ہے. بلوچستان کیونکہ رقبے کے لحاظ سے بڑا ہے لیکن آبادی بہت کم ہے. لیکن یہاں پہ جو اب ہو رہا ہے یہ اکراس پاکستان ہو رہا ہے, کسی کو کسی جگہ بھی نہیں چھوڑا جا رہا. یہ سسٹینیبل نہیں ہے پورے ملک میں اس طرح کا ماحول رکھنا. اس لیے آپشنز بھی ختم ہو رہے ہیں اور وقت تو ڈیفینیٹلی ختم ہو رہا ہے. خان ہر گزرتے دن کے ساتھ مقبول سے مقبول تر ہو رہا ہے اور پی ٹی آئی ریزسٹنس زیادہ دکھا رہی ہے. بیرسٹر گوہر جیسا بندہ بھی اب کھل کے بولنا شروع ہو گیا ہے, یہ ذرا سنیں. میں جناب اسپیکر آپ کی گزار کرا لوں, یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں, میں نے اپنے کندھے تلے لیا ہوا ہے, ہمیشہ سے ان کو کہا ہوا ہے, بٹ بینگ اے چیئرمین اس بوجھ تلے میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ مذاکرات کرو, بات کرو, راستہ بند نہ کرو, راستہ نکالو اس ملک کی خاطر, اس جمہوریت کی خاطر. جناب اسپیکر, اس کو آپ کمزوری نہ سمجھنا. اس اتنی بڑی فورس کی جس کی 70% میں جاتا ہوں, میں نے میری ویڈیو دیکھے, کیا خیال ہے میں سیڑھی چڑھ کے گیا ہوں؟ ارے میں اس سٹیج پہ سیڑھی چڑھ کے نہیں چڑھا ہوں, میں سیڑھی چڑھ کے اس سٹیج پہ نہیں چڑھا ہوں. عمران خان صاحب کے جنون نے مجھے ان ہاتھوں پہ اٹھایا ہے, یہ عمران خان کی وجہ سے تھا, میرے نہیں اٹھا رہے. بیرسٹر گوہر نے آج یہ بھی کہا اپنی سپیچ میں کہ اگر ہم بھی ٹٹ فار ٹیٹ پر آ جائیں تو میں دیکھتا ہوں پھر خیبر پختونخوا میں جو آپ کے وزیر آتے ہیں وہ کیا 300 کلومیٹر کے رقبے میں بھی آ سکتے ہیں اپنے گھر کے, پھر ہم بھی یہ کریں گے. تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارے مذاکرات کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے. ہم ملک کی خاطر بات کر رہے ہیں کہ آؤ بیٹھو بات کر لو. اسد کیسر بول پڑے ہیں کہ آئین اور قانون کے دائرے میں تو ہم رہیں گے, لیکن اب آپ نے جو کرنا ہے کر لیں. ہم جمعے کو بھی نکل رہے ہیں اور 22 کو لاہور میں جلسہ بھی ہو کے رہے گا. اوپر سے فیصل واڈا کو کمپنی نے بھیج دیا اسمبلی میں, وہ کھڑے ہو کے کہہ رہا ہے کہ کر کے دکھاؤ جلسہ. اب فائنل سٹیج کی طرف ناظرین کرام معاملات جا رہے ہیں. ہائی سٹیکس گیم ہے. جب سے علی امین نے باتیں کی ہیں سٹیکس بہت ہائی ہو گئے ہیں. دیکھیں خان کے پاس کھونے کو کچھ نہیں ہے. پاکستان کی پینل کورٹ میں جتنے جرائم تھے وہ آپ نے سارے خان پہ ڈالے, کرپشن سے لے کر چوری, زنا, عدت میں نکاح, غداری کا کیس ڈالا. تقریباً 90% کیسز میں وہ سرخرو ہو چکا ہے, باقی کیسز میں بھی وہ تقریباً باہر آنے والا ہے. تو پھر آپ نے اس کو زبردستی جیل میں نہ رکھنا ہے کیونکہ آپ کی بدماشی ہے, باپ کا راج ہے. تو عمران خان کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے, آپ کے پاس سب کچھ کھونے کے لیے ہے. کمپنی کے اندر میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ سوچ ہے کہ خان کو ایلیمینیٹ کر دیا جائے تو پھر ہم قابو کر لیں گے سچویشن کو. کچھ عرصہ عوام نے شور ڈال بھی لیا تو باہر تو نہیں نکلیں گے. ان کو یہ نہیں پتا کہ خان آپ کا مسئلہ نہیں ہے, عمران خان تمام مسائل کا حل ہے. اللہ تعالیٰ نے عمران خان کی پرسنالٹی کو ایسا بنا دیا ہے, مقبولیت ایسی دے دی ہے کہ پاکستان کا ہر مسئلہ اگر تالا ہے تو اس ہر مسئلے کی چابی خان ہے. عمران خان وہ ماسٹر کی بن گیا ہے جو پاکستان کا ہر مسئلہ ٹھیک کر سکتا ہے. لیکن سب سے اہم بات ہے جو کمپنی کو معلوم ہونی چاہیے کہ خان عوام کے ساتھ آپ کی ریکنسلیشن کرانے کی آخری امید ہے. عمران خان کو آپ منظر سے نکال دیں, آپ کی عوام کے ساتھ ریکنسلیشن کبھی نہیں ہو سکتی. پاکستان 77 سالوں سے نازک موڑ سے گزر رہا ہے, یہ مزید نازک موڑ کا متحمل نہیں ہو سکتا. اس لیے میں نے آپ کو یہ ساری چیزیں بتائیں کہ حالات ان کے کنٹرول سے باہر ہو چکے ہیں. اور اب یہ ڈفرز مصر کے مرسی کے ساتھ جو ہوا تھا, وہاں کے سی سی نے جو کیا تھا, ہمارے لوکل سی سی کی بھی ذہنیت اسی طرح کی ہے. خان کے خلاف کیونکہ کوئی کیس بیٹھ نہیں رہا, کوئی وعدہ معاف گواہ بننے کو تیار نہیں ہے. خان اتنا مقبور اور اللہ کی کوئی خاص مدد ہے کہ اس کے بدترین دشمن بھی اس کے خلاف اس طرح کی گواہی نہیں دے پا رہے جو اس کے لیے لیتھل ہو. تو پھر ایجپشن ماڈل کا نفاذ نظر آتا ہے. اس لیے عمران خان نے اپنی بہن کو یہ خود کہا, یہ کوئی اندر کی خبر نہیں ہے, علیمہ خان خود کہہ رہی ہیں کہ خان نے یہ کہا ہے, خان نے یہ بولا ہے, اپنی قوم کو بتایا ہے کہ یہ میرے ساتھ یہ کرنا چاہ رہے ہیں. اب عمران خان جب یہ بات کرتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہے کہ وہ کیوں کرتے ہیں. میں جو اب تک انڈرسٹینڈ کر پایا ہوں, جب عمران خان کو یہ کوئی نئی دھمکی دیتے ہیں تو وہ فوراً اپنی بہن یا پارٹی کو بتاتے ہیں. کبھی کہا جاتا ہے مارشل لا لگا دیں گے, کبھی کہا جاتا ہے آپ کو سزائے موت دے دیں گے. ہو سکتا ہے اب کہا گیا ہو کہ پڑے رہیں جیل میں, جیسے مصر کا مرسی پڑا رہا تھا, آپ کو تو کوئی باہر نہیں نکال سکتا. اس لیے عمران خان نے فوراً وہ بات اپنی بہن کو بتا دی کہ ان کا ارادہ کیا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان کے ناپاک ارادے ناکام کرے اور ان کی تدبیریں جو بد تدبیریں ہیں انہی پر الٹا دے, آمین. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.